23 तारीख को जब असम्बली का इजलास था उसमें कुछ चीज़ें हमने कहा था और आपकी मेहरबानी कि आपने हमें टाइम दे दिया कि हम जुम्मे के दिन अमन अमान पे बहस कर लेंगे। जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मैंने 23 को शहीद मोहम्मद असलम उमरानी साहब के शहादत के बारे में कहा था कि वो पुलिस की मौजूदगी में जिस जगह पे लड़ाई हुआ था और वहाँ पे पुलिस भी मौजूद था और सीटीडी के लोग भी मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में घरों के ऊपर जो मोर्चा बंद लोग थे उन्होंने हमारे जमीयत उलमा इस्लाम के यूनुस अजीज, मैं एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, प्लीज ऑर्डर इन द हाउस। मैडम, ये मजमूई बहस हो रही है लैंड ऑर्डर के सिचुएशन से। मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ, आईजी पुलिस साहब भी तशरीफ फरमाए और साथ साथ होम सेक्रेटरी भी तशरीफ फरमाए। टू द पॉइंट, जिस पॉइंट आपके मुख्तसरन तौर उसके ऊपर राय आनी चाहिए ताकि वो पॉइंट नोट किए जाएं और उसके ऊपर जो भी अमल दरामद मुमकिन हो सका ताकि उस पर जनाब स्पीकर, मैं उसी पे आ रहा हूँ। प्लीज मैं उसी पे आ रहा हूँ कि हमारे जमीयत उलमा इस्लाम के जो कारकुन थे और हमारे वहाँ पे हमारे कैंडिडेट भी रहे थे और 2023 के इलेक्शन में 24 के इलेक्शन में वो वहाँ से इलेक्शन भी लड़ा था और अच्छे खासे वोट भी लिए थे और उनको रास्ते से हटाने के लिए और जो हरबे इस्तेमाल किए गए, मुझे तो अफसोस ये है कि पुलिस की मौजूदगी में उस पर फायर किया गया और उसको शहीद किया गया। वहाँ पुलिस और सीटीडी के लोग मौजूद थे। मेरी गुजारिश सबसे पहले तो ये है कि इसकी अच्छी इंक्वायरी होनी चाहिए कि पुलिस की मौजूदगी में जब उन पे हमला हो गया और उस पर फायर किया और उनको शहीद कर दिया गया। दूसरी बात जो मैंने उस दिन कहा था कि इस बारे में अभी तक मैंने एसपी साहब से भी बात की, मैंने डीआईजी नसीराबाद से भी बात की कि जी इस बारे में आप लोग हमें कोई अपडेट दे दे। तो उन्होंने कहा कि जी हम उन पे अभी तक तो कोई खातिर खा वो नहीं हो, लेकिन हमने अपना जाल बिछाया है और अनकरीब हम उन तक पहुँचेंगे और क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, बहरहाल वो उनकी बातें। दूसरी बात जो हमें बताया गया कि जी मैंने कहा कि उनके घरों पे अभी तक वो मोर्चे मौजूद है जहाँ से फायर होके हमारे शहीद असलम उमरानी साहब को शहीद किया गया। वहाँ पे मोर्चे उनके घरों पे अभी तक मौजूद है और वो लोग दिन को या रात को आके उन्हीं मोर्चों में बैठते हैं और उसके बाद इनके दूसरे भाइयों को थ्रेट दे देते हैं कि अगर आप लोगों ने कोई और बात की तो हम आपको भी कत्ल कर देंगे। तो मैंने एसपी साहब से और डीआईजी साहब से ये कहा कि कम से कम आप और कुछ नहीं कर सकते, जो मोर्चे वहाँ पे मौजूद है उनके घरों के ऊपर, जिनको अगर कहेंगे तो उनके फुटेजेस भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा कि उनके घरों पे वो मोर्चे जिनसे फायर करके उनको शहीद किया गया वो मोर्चे अभी तक अपनी जगहों पे मौजूद है। तो एसपी साहब और डीआईजी साहब का मौक़िफ़ ये था कि हम डिप्टी कमिश्नर साहिबा से उनसे हम रिपोर्ट ले लेंगे कि आया हम इनको गिराए या नहीं गिराए, हम वहाँ तक जा सकते नहीं जा सकते। मुझे तो हैरानगी है कि वहाँ से फायर भी हो जाता है और वहाँ बंदे को शहीद भी किया जाता है और ये नया वो है जब पुलिस को कहीं जाना होता है, अगर कहीं रेड करना होता है तो न चादर को देखते न चारदीवारी को देखते, घरों में घुस के लोगों को घसीट के निकालते वहाँ से और इनके लिए मोर्चों को गिराने के लिए कहते हैं कि जी हम तो डिप्टी कमिश्नर से रिपोर्ट ले लेंगे। तो डिप्टी कमिश्नर से रिपोर्ट के लिए उन्होंने लिखा हफ्ता 10 दिन इसमें और उसके बाद कहता है कि डिप्टी कमिश्नर का रिपोर्ट जी ने वो नेगेटिव आया है कि आप किसी के मोर्चों को नहीं गिरा सकते, उस ज़मीन पे नहीं जा सकते। हमें तो हैरानगी है कि कहाँ से इनको फीड किया जा रहा है और डिप्टी कमिश्नर को कहाँ से मजबूर किया जा रहा है कि आप जी उनके घरों से वो मोर्चे ख़त्म न करें। पुलिस अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ले। मैं तो इन चीज़ों पे हैरान हूँ कि आज तक उनके कातिल गिरफ्तार नहीं हुए और वो दंदनाते हुए फिर रहे हैं और उन्हीं मोर्चों से जहाँ से फायरिंग हो गया उनके घरों पे, जिस घर से फायरिंग हुआ है, जिस मोर्चे से फायरिंग हुआ है वो मोर्चा आज भी मौजूद है। हमें बताया जाए कि जमीयत उलमा इस्लाम को अगर सफ़े हस्ती से बिठाना चाहते हैं तो कोई हमें बता दे। जमीयत उलमा इस्लाम के कायद पे 4 खुदकुश हमले हो गए, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब पे हमले हो गए, हमारे कई कारकुन शहीद हो गए।
ہم ان چیزوں سے مرغوب نہیں ہوں گے، نہ ہم ڈرتے ہیں کہ کوئی ہمیں اس طرح کے چیزوں سے ہمیں دور کیا جائے گا اور جمعیت علماء اسلام کو ختم کرے گا، وہ ان کی بھول ہے۔ جناب اسپیکر، ہم کچھ نہیں چاہتے، ہم نے آج تک آپ نے دیکھا ہوا ہے کہ ہمیں یہ 4-5 مہینہ ہو رہا ہے، ہم نے آج تک کوئی غلط چیز پہ وہ نہیں کی ہے۔ ہم نے ٹو دی پوائنٹ باتوں پہ کرتے ہیں، ہماری کوشش یہ ہے کہ ہمارے قاتل کو گرفتار کر لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم پولیس سے اور دوسرے ہمارے جو فورسز ہے کہ لوگوں کے گھروں میں اگر جاتے ہو، کسی کو اٹھاتے ہو تو کم سے کم جس طرح ابھی سی ٹی ڈی کا جو عملہ ہے وہ ہر جگہ پہ گھروں میں گھس کے وہاں چادر اور چار دیواری کی پامالی کرتے ہیں۔ میں وہی کہتا ہوں کہ ہمارے مسئلے پہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے آپشن لینا ہے ڈپٹی کمشنر سے، ریونیو سے، کہ آیا وہ وہاں ہم جا سکتے نہیں جا سکتے۔ دوسرے گھروں میں تو اب دندناتے ہوئے جا رہے ہیں۔ میرے گھر پہ بھی پولیس آ گیا تھا، لیاقت صاحب ہمارے ایم پی اے، ان کے گھر پہ بھی پولیس آ گیا تھا، ہم نے تو کوئی وہ نہیں کیا۔ لیکن جہاں جانا چاہیے، جہاں جس قاتل کو گرفتار کرنا چاہیے، اور وہاں پہ جو ہے نا ابھی چادر اور چار دیواری کا معاملہ وہاں پہ آ جاتا ہے اور وہ مورچے موجود ہے۔ میں جناب اسپیکر یہ کہنا چاہتا ہوں، ہمارے سی ایم صاحب بھی تشریف فرمائے، ہمارے دوسرے ذمہ داران بھی تشریف فرمائے، اگر ہمارے داد رسی نہیں ہوتی تو جمعیت علماء اسلام اپنا رستہ بنا دے گا اور ہم احتجاج کے حق رکھتے ہیں۔ ہمیں اس نیچ پہ نہیں لے جائے۔ اس سے پہلے بھی ہمارے مولوی محمد صدیق کو شہید کیا گیا خضدار میں، اس کے بعد ابھی یہ دوسرا حملہ ہے جو ہمارے اکابرین پہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہم خود بھی سیف نہیں ہیں، بہت سارے جگہوں سے ابھی ان کے بھائیوں کو بھی تھریڈ آ رہا ہے، دوسرے لوگوں کو بھی تھریڈ آ رہا ہے۔ اگر اس طرح کا کوئی چیز ہے تو ہمیں بتایا جائے، ورنہ میری کوشش یہ ہے کہ ہم پرامن ابھی تک رہے ہیں اور پرامن طریقے سے اور قانونی طریقے سے اپنا حق مانگتے ہیں۔ ہمیں اس چیز پہ مجبور نہ کیا جائے کہ تاکہ ہم روڈوں پہ نکلے، تاکہ ہم دوسرا رستہ اپنا اختیار کر لیں۔ ہم نے 12 سب کو بتا دیا ہے۔ ابھی آپ کے توسط سے آج آپ نے یہ امن و امان پہ یہ اجلاس بلایا، ہم آپ کا شکر گزار ہے کہ آپ نے امن و امان پہ بلایا۔ تو مجھے اس پہ کم سے کم ذمہ دارہ مجھے اس پہ بریف دے دے اور ہمیں بتا دے کہ آیا ہم نے کیا کیا ہے، کیا نہیں کیا ہے۔ کیونکہ ڈپٹی کمشنر کون ہوتا ہے کہ وہ رپورٹ دے دے کہ جی آپ وہاں تک جا سکتے ہو، آپ وہاں تک نہیں جا سکتے ہو۔ مجھے تو یہ سب پہلے میں نے نہیں سنا ہے۔ یہ نیا کوئی اگر وہ شروع ہو گیا ہے کہ جی پولیس کہتا ہے کہ جی میں تو وہاں نہیں جا سکتا ہوں، ڈپٹی کمشنر کا رپورٹ آیا آپ وہاں نہیں جا سکتے ہو۔ آیا ڈپٹی کمشنر کو مجبور کون کر رہا ہے؟ کہاں سے اس کی مجبوریاں ہیں؟ تو ڈپٹی کمشنر بھی اپنی مجبوری بتا دے، ورنہ میں انہی مورچوں کا اور انہی جگہوں کا، ان کے وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے فوٹیجز بھی میں آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں، اور ان کے بھائی بھی ہمارے پاس آئے، ان کے رشتہ دار بھی آئے کہ ہماری جانوں کو مزید خطرہ ہے ان لوگوں سے۔ اگر ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا تو اس سے ایک اور بڑا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا اور یہ قبائلی اور سیاسی مسئلے کو اور زیادہ تقویت ملے گی۔ تو مہربانی کر کے اس پہ ہمیں ہمارے سی ایم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں آپ کے توسط سے، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو ذرا سیریس لیا جائے اور جمعیت علماء اسلام کو اس طرح دیوار سے نہ لگایا جائے۔ اور جمعیت علماء اسلام نے کی ایک تاریخ ہے، اس نے شہداؤں کو کندھا دے دیا ہے۔ اب بھی ہم میں سکت ہے کہ ہم مولانا فضل الرحمان کے سپاہی ہیں، ہم اپنے لاشوں کو، اپنے شہداء کو کندھا دے سکتے ہیں۔ اور جمعیت کو اگر کوئی ختم کرنا چاہتا ہے، یہ ان کی بھول ہے کہ ہم جمعیت کو ختم کر دیں گے، ہم ان کے اکابرین کو شہید کر دیں گے۔ آپ کر لیں، جتنے اکابرین شہید کر سکتے ہو کر لو، لیکن جمعیت کا نام اس پہ یہاں سے نہیں مٹ سکتا ہے۔ تو میں گزارش میری یہی ہے کہ ذرا سیریس اس پہ ہمیں کہا جائے اور سیریس اس پہ ایکشن لیا جائے۔ ہم بالکل قانون کے دائرے میں رہ کے اپنا حق مانگ رہے ہیں، نہ ہم کوئی آج تک باہر نکلے ہیں، نہ کوئی ہم نے احتجاج کیے ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ ہمارے لیے کیا کرتا ہے، اگر نہیں کرتے اس کے بعد ہمارا رستہ الگ ہے، ہم اپنا پھر احتجاج کرنے پہ جائیں گے اور ہم اس پہ بات کر لیں گے۔ تو یہی گزارش میری ہے کہ اس پہ ذرا آپ سیریس توجہ دے دیں اور ہمیں بتایا جائے اور اس پہ باقاعدہ عمل درآمد کا ارادہ کسی کا نہیں ہے، نہ اپوزیشن کا ہے، نہ ٹریزری بینچز کا ہے۔
تو انہوں نے کہا کہ اس کو بیٹھ کے ذرا خوبصورت انداز میں اس کے خد و خیال دیکھ لیں گے، اس میں کیا کرنا چاہیے، کیا خامیاں ہیں، کیا خوبیاں ہیں، وہ سب، اور جیسے ہمارے دوسرے علاقے ہیں اور دوسرے جگہوں پہ بھی اس کو بنانا ہے، تو میں یہ قرارداد واپس لے لیتے اور اس کو اچھی طریقے سے پھر ہم اوکے گڈ. تھینک یو. اچھا تھینک یو ویری مچ. قرارداد